السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. معزز ناظرین، ایک بار پھر سے زبان کے فوائد و نقصانات نامی اس سیریز کی اس نشست میں خلیل الرحمن سنابلی آپ کا میزبان، آپ کا استقبال کرتا ہے. معزز ناظرین، پچھلی نشست میں بات چل رہی تھی زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے انسان کو لاحق ہونے والے نقصانات کے تعلق سے. آئیے ایک مزید نقصان کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں کہ زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے جو انسان کو لاحق ہوتے، انسان زبان کا غلط استعمال کرتا ہے، زبان کو صحیح رخ دینے کے بجائے غلط رخ پر موڑ دیتا ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کو خود گناہ ملتا ہے، اور جس انسان کے تعلق سے اس نے غلط بیانی یا زبان کو غلط استعمال کیا تھا اس انسان کے تعلق سے بھی برائی پھیل جاتی ہے. ایک چیز ہم اور آپ کے معاشرے کے اندر جو آج زور و شور کے ساتھ رائج ہے اور جو ہم اور آپ کے معاشرے میں جس کا وجود پایا جاتا ہے، وہ ہے ذرا ذرا سی بات پر، ذرا ذرا سی برائی پر، معمولی سی معمولی بات پر، یا اسی طرح سے دین کے برخلاف جانے پر کسی انسان کو کافر قرار دینا، کسی انسان کو اللہ کی لعنت کا مستحق قرار دے دینا، کسی پر ملامت کرنا، کسی کو برا بھلا کہنا، اس کی تصحیح کرنے کے بجائے، اس کی اصلاح کرنے کے بجائے، اسے صحیح راستے پر لانے کے بجائے، اسی طرح سے اسے ہدایت کا راستہ دکھانے کے بجائے، اور اسلام کی صحیح صاف اور سچی تعلیمات اسے دکھانے کے بجائے ہم اسے کافر قرار دے دیتے ہیں، ہم اسے ملعون قرار دے دیتے ہیں، ہم اسے مردود قرار دے دیتے ہیں. یہ شریعت اسلامیہ کی تعلیم نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیم نہیں ہے، یہ قرآن کی تعلیم نہیں ہے، اور نہ ہی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو اپنے قول و فعل سے، اپنی زبان سے اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم اور آپ کسی کو کافر کہہ دیں، کسی کو ملعون، کسی کو مردود کہہ دیں. یہ ہم اور آپ کو اس بات کی وصیت نہیں کی گئی ہے اور نہ ہی اس بات کا حکم دیا گیا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایما رجل قال لاخیہ کافر، جو انسان اپنے کسی بھائی کے تعلق سے کہتا ہے کافر، تو کافر ہے، تو کافر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فَقَدْ بَاءَ بِهَا أَحَدُهُمَا، تو ان دونوں میں سے کوئی ایک ضرور کافر ہو جاتا ہے. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے. اگر جس کے تعلق سے کافر کہا گیا ہے، اگر وہ واقعی صحیح معنوں میں کافر تھا تو وہ کافر ہو گیا، لیکن اگر وہ مسلمان تھا، اگر وہ اللہ کو ماننے والا تھا لیکن کہنے والے نے اسے کافر کہہ دیا، یہ جانے بغیر کہ یہ مسلمان ہے، تو کہنے والا کافر قرار پائے گا. ایسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے ذریعے خبر دی ہے. لعنت کا کیا معنی ہے؟ تکفیر کا کیا معنی ہے؟ ملامت کا کیا معنی ہے؟ تکفیر کا مطلب ہوتا ہے کسی کو کافر قرار دے دینا، لعنت کا مطلب کسی کو اللہ سے دور کر دینا، کسی کو اللہ کی رحمت سے دھتکار دینا، کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظروں سے گرانے کی کوشش کرنا، اور مردود وہ انسان جسے اللہ کے دربار سے دھتکار دیا گیا ہو اور جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دربار سے نکال دیا ہو، جیسے کہ ابلیس کو مردود کہا جاتا ہے، ابلیس کو ملعون کہا جاتا ہے. اگر ہم کسی عام انسان کو کہہ دیں تو مردود ہے، تو ملعون ہے، تو کافر ہے، ایسے انسان کے تعلق سے ہم اور آپ کو یہ الفاظ نہیں نکالنا چاہیے. یہ زبان کا غلط استعمال ہم اور آپ کریں گے. زبان ایک نعمت ہے، اسے صحیح رخ دیں. اگر ہم اور آپ کسی کی تعریف نہیں کر سکتے، کسی کو اچھا اور نیک نہیں کہہ سکتے، تو کسی کی برائی کرنے کا، کسی کو برا بھلا کہنے کا، کسی کو کافر قرار دینے کا، اسی طرح سے کسی کو ملعون اور مردود قرار دینے کا اختیار ہمارے پاس نہیں ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے. وہی دل
دلوں کے حالات جانتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی ہی فیصلہ کرنے والا ہے۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرنے سے ایک مسلمان اس بات سے بخوبی واقف ہو جاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 سال کی زندگی گزاری، 40 سال بغیر نبوت بغیر رسالت کی، اور 23 سال کی زندگی آپ نے نبوت و رسالت کا خلعت، نبوت و رسالت سے سرفراز ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال کی زندگی گزاری، لیکن اس پورے پیریڈ میں، اس پورے لمحے میں یا اسی طرح سے ان پورے اوقات میں کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو کافر، کسی کو مردود، کسی کو ملعون نہیں قرار دیا۔ یہاں تک کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کسی وجہ کے، بلا کسی عذر شرعی کے، بلا اللہ کے حکم کے نازل ہوئے، آپ نے کسی پر بدعا نہیں کی، آپ نے کسی کے حوالے سے آپ نے کسی کو برا بھلا نہیں کہا، کسی کو گالیاں نہیں دی، کسی کی سرزنش نہیں کی۔ ہاں اگر اللہ نے حکم نازل کر دیا، ہاں اگر قرآن کی تعلیم نے کہہ دیا فلا انسان کافر ہے، فلا انسان مردود ہے، فلا انسان ملعون ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کافر کہا ہے، آپ نے اسے مردود کہا ہے، لیکن اگر وہ انسان، اگر اس کے تعلق سے کوئی حکم نازل نہیں ہوا ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر لعنت نہیں کی ہے۔ آپ فرمایا کرتے تھے انی لم ابعث لعانا، میں لعنت کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا، مجھے لعنت کرنے والا یا لعنت بھیجنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا دنیا کے اندر، وانما بعثت رحمتا، مجھے دنیا کے اندر رحمت کا پیغامبر بنا کر بھیجا گیا ہے، میں پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سارے لوگوں کے لیے عام تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں کسی پر لعنت نہیں کر سکتا، میں کسی کو برا بھلا نہیں کہہ سکتا، میں کسی کو کافر قرار نہیں دے سکتا، میں رحمت کا پیغامبر بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ مسلم کی اس روایت سے ہم اور آپ کو معلوم ہوا کہ ہم اور آپ بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل مانتے ہوئے، اپنا اسوہ اور نمونہ مانتے ہوئے، ہم اور آپ بھی کسی کی تکفیر نہ کریں، کسی پر لعنت و ملامت نہ کریں، اور اسی طرح سے کسی کو برا بھلا ہم اور آپ نہ کہیں۔ لعنتان کی ممانعت ہے، کسی کو برا بھلا کہنے کی ممانعت ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس المؤمن بالطعان، مومن کسی کے تعلق سے تانہ زنی نہیں کرتا، وللعان کسی پر لعنت نہیں بھیجتا، وللفاحش وہ فواحش و منکرات کے کام نہیں کرتا، فحاشی کے کام نہیں کرتا، وللبذیہ اور نہ ہی وہ غلط بیانی سے کام لیتا ہے، مومن یہ تمام کام نہیں کرتا۔ نہ مومن لعنتان کرتا ہے، نہ لعنت و ملامت کرتا ہے، نہ کسی کی تکفیر کرتا ہے، نہ فحاشی کرتا ہے، نہ ہی اسی طرح سے علی الاعلان کوئی غلط کام کرتا ہے۔ ہم اور آپ بھی الحمدللہ مومن ہیں، ہم اور آپ بھی الحمدللہ مسلمان ہیں، ہم اور آپ بھی الحمدللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ماننے والے ہیں، آپ کو نبی اور رسول مانتے ہیں۔ لہٰذا یہ حدیث ہم اور آپ کو بتلاتی ہے کہ مومن کی یہ صفات اپنے اندر ہم اور آپ پیدا کریں، ہم اور آپ کسی پر لعنتان نہ کریں، کسی کو برا بھلا نہ کہیں، اور اپنی زندگی میں ہم کوئی فحاشی کا کام نہ کریں، کوئی غلط کام، کوئی برا کام ہم اور آپ کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اسی طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ زبان کا غلط استعمال کر کے کسی کو لعنت کی بدعا نہ دو، کسی کے لیے لعنت کی بدعا نہ کرو۔ فرماتے ہیں سمورہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تلاعنوا بلعنت اللہ، تم کسی پر اللہ کی لعنت کے ذریعے لعنت مت بھیجو، ولا بغضب اللہ اور نہ ہی اللہ کے غضب کے ذریعے کسی پر لعنت بھیجو، ولا بجہنم اور نہ ہی کسی کو جہنم کے ذریعے کسی پر لعنت و ملامت کرو۔ مفہوم کیا ہے اس حدیث کا، مطلب کیا ہے؟ کسی پر ہم لعنتان نہ کریں، یعنی کسی کو اللہ کی رحمت سے دھتکارا ہوا قرار نہ دیں، اور نہ ہی کسی کے تعلق سے یہ بات کہیں کہ فلا انسان پر اللہ کا غضب نازل ہوگا، اور نہ ہی کسی کے تعلق سے یہ بات کہیں کہ فلا انسان جہنمی ہے، فلا انسان کو جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ ہم اور آپ کو اس بات کا اختیار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا۔ یہاں تک کہ انسان تو چھوڑیے، مخلوقات تو چھوڑیے، جنات تو چھوڑیے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہوا پر بھی لعنت سے منع کیا. ہوا پر اگر ہم اور آپ کے دماغ کے موافق, ہم اور آپ کی سوچ کے مطابق اگر ہوا نہ چلے, ہم اور آپ کہتے ہیں کیسی ہوا چل رہی, اچھا نہیں لگ رہا, مزہ نہیں آ رہا, اس طرح نہیں, اس طرح چلنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا پر بھی لعنت نہیں کرنا چاہیے. فرماتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رجلا نازعته الريح رداءه, کہ ایک آدمی تھا اس کی چادر کو ہوا نے اس سے الگ کر دیا. ہوا اتنی زور سے چلی کہ اس کے جسم پر جو چادر تھی وہ چادر اس کے جسم سے الگ ہو گئی. فلعنها, چنانچہ اس آدمی نے ہوا پر لعنت بھیجی, اس آدمی نے کہا کہ ہوا پر لعنت ہو. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی, آپ کو یہ بات معلوم ہوئی, آپ تک یہ بات پہنچی, آپ نے فرمایا لا تلعنها, ہوا پر لعنت نہ بھیجو, ہوا کو لعنتان نہ کرو. فإنها مأمورة, کیونکہ اسے حکم دیا گیا ہے, وہ مامور ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے چلائی جاتی ہے, اسے اللہ نے جو حکم دیا ہے, جس جانب سے, جس سمت سے چلنے کا اللہ نے اسے حکم دیا ہے, اس سمت سے وہ چل رہی ہے. جتنی تیزی سے چلنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اتنی تیزی سے چل رہی ہے, جس قدر نرمی سے اللہ اسے چلنے کا حکم دے گا وہ اللہ کے حکم کے مطابق چلے گی, وہ اللہ کی مرضی کے مطابق چلے گی. انسان کو اس بات کا اختیار نہیں ہے کہ وہ ہوا کو اپنی مرضی کے مطابق چلا لے, لہٰذا ہوا پر لعنت نہ کرو. وَإِنَّهُ مَن لَعَنَ شَيْئًا, اور سنو, جو کسی چیز پر لعنت کرتا ہے, جو کسی چیز کو لعنتان کا شکار مانتا ہے, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لَيْسَ لَهُ بِأَهْلٍ, حالانکہ وہ چیز اس کے لائق نہیں ہے, وہ چیز اس بات کے لائق نہیں ہے کہ اس پر لعنت و ملامت کی جائے, اس پر لعنت و ملامت برسائی جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رجعت اللعنت علیہ, ایسی صورت میں وہ لعنت, وہ ادا کیے ہوئے الفاظ جو لعنت و ملامت کے ہیں, وہ لعنت و ملامت کرنے والے انسان کی طرف لوٹ آتے ہیں, وہ اسی انسان کی طرف واپس چلے آتے ہیں جس انسان نے کسی کو لعنت کی تھی, کسی کے تعلق سے برا بھلا کہا تھا, اور کسی ایسی چیز پر لعنت و ملامت کرنے کی کوشش کی تھی جو چیز لعنت و ملامت کی مستحق نہیں تھی. لہٰذا ہم اور آپ کسی پر لان تان کرنے سے, کسی کو برا بھلا کہنے سے بچیں. مزید حضرت ثابت بن زحاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, فرماتے ہیں اگر کوئی انسان کسی مومن کو, کسی مسلمان شخص کو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق چلنے والے کو اگر کوئی لعنت و ملامت کرتا ہے, اسے برا بھلا کہتا ہے, اسی طرح سے اس کی تکفیر کرتا ہے, اسے کافر قرار دیتا ہے, اگر کوئی ایسا کام کرتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بخاری اور مسلم کی روایت ہے, لعن المؤمن کقتلہ, مومن کو لعنت و ملامت کرنا, مومن کو برا بھلا کہنا, مومن کو کافر کہنا, کا قتل ہی, اس کو قتل کرنے کی طرح, اس کو قتل کرنے کی طرح ہے. جس طرح کسی مومن کو قتل کر دیا جائے اس کا گناہ جتنا عظیم ہے, اور اس کا گناہ کیا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نساء کے اندر تذکرہ کیا وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. جو انسان کسی مسلمان کو, کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کر دیتا ہے, اللہ فرماتا ہے فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ, اس کا بدلہ جہنم ہے, خالدن فیہا, وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا, وغضب اللہ علیہ, اللہ کا غضب بھی اس پر نازل ہوگا, ولعنہ, اللہ کی لعنت بھی اس پر برسے گی, وعد لہ عذابا عظیما, اور اللہ نے ایسے انسان کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے. یہ کسی مسلمان کو قتل کرنے کی جزا, قتل کرنے کی سزا اور قتل کرنے کا بدلہ ہے. یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی انسان کسی مسلمان کو, کوئی انسان کسی مومن کو, کسی اللہ کے ماننے والے کو اگر لعنت و ملامت کرتا ہے, برا بھلا کہتا ہے, گویا کہ وہ مسلمان کو قتل کرتا ہے, گویا کہ وہ مومن کو قتل کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید احادیث کے اندر اس بات کی تاکید کی ہے کہ کسی بھی انسان پر بلا وجہ لعنت و ملامت نہ کی جائے, کسی بھی انسان کو برا بھلا نہ کہا جائے. آئیے دیکھتے ہیں وہ کون سے لوگ ہیں کہ جن پر لعنت و ملامت کی گئی. قرآن اور حدیث, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں پر لعنت و ملامت کی ہے,
تاکہ ہم اور آپ کو معلوم ہو سکے. سورہ ہود کے اندر آیت نمبر 18 کے اندر فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی اَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ, اللہ تبارک و تعالی کی لعنت ہو ظالموں پر, اللہ تبارک و تعالی کی لعنت ہو, اللہ تبارک و تعالی کی فٹکار ہو ظالموں پر, چاہے وہ کسی بھی طرح کا ظلم کرنے والے ہوں, چاہے وہ کسی بھی طرح کے ظالم ہوں, چاہے وہ شرک کا ارتکاب کرنے والے ہوں جسے اللہ نے سب سے بڑا ظلم قرار دیا ہے, یا اسی طرح سے لوگوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے والے ہوں, ان تمام قسم کے ظالموں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو. اسی طرح سے صحیح احادیث کے اندر ایک لمبی فہرست اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی بیان کی ہے کہ جن لوگوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے, اور کچھ ایسے ہیں جن پر فرشتوں کی لعنت ہوتی ہے, کچھ ایسے ہیں جن پر پوری انسانیت کی لعنت ہوتی ہے. آئیے کے بعد دیگر میں آپ کے سامنے وہ روایتیں رکھتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لعن اللہ الواصلہ والمستوصلہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو بالوں کو جوڑنے والی پر اور بالوں کو جڑوانے والی پر, ایسی عورت پر جو اپنے بالوں کو کسی دوسرے کے بال کے ساتھ جوڑتی ہے, اور اسی طرح سے ایسی عورت پر جو اپنے بالوں کو کسی دوسری عورت کے بالوں کے ساتھ جڑواتی ہے. اور ایک دوسری روایت کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ من غیر منار الارض اے حدودہا, اللہ کی لعنت ہو ان لوگوں پر جو زمین کی نشانیاں, جو زمین کے منار کو تبدیل کر دیتے. زمین کے منار سے کیا مراد ہے؟ یعنی اللہ کے حدود کو, زمین کے حدود کو جو اللہ نے حدود مقرر کیے ہیں ان حدود کو تبدیل کرتے ہیں, ان حدود کے اندر تغیر و تبدل سے کام لیتے ہیں, اللہ کی لعنت ایسے لوگوں پر ہو. مزید آگے فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لعن اللہ السارق یسرق البیضة, اللہ کی لعنت ہو ایسے چور پر جو انڈا چوری کرتا ہے. اسی طرح سے آپ نے فرمایا لعن اللہ من لعن والدیہ, اللہ کی لعنت ہو ایسے انسان پر جو انسان اپنے والدین کو برا بھلا کہتا ہے. ہمارے معاشرے میں نوجوان ایسے ہیں, ہمارے معاشرے میں اسلامی تعلیمات کے ماننے والے ایسے ہیں جو اپنے والدین کو برا بھلا کہتے ہیں, اپنے والدین کے تعلق سے ایسی ایسی باتیں کہتے ہیں کہ جو باتیں والدین کے تعلق سے نہیں کہنی چاہیے, والدین کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے, اچھا معاملہ نہیں کرتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو. مزید فرمایا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, اللہ کی لعنت ہو, اللہ کی فٹکار ہو وہ شخص اللہ کی رحمت سے دور ہو جس شخص نے غیر اللہ کے لیے ذبیحہ پیش کیا, جس شخص نے کسی اللہ کے علاوہ کسی انسان کے لیے, کسی دوسری مخلوق کے لیے, کسی شجر یا حجر کے لیے ذبیحہ پیش کیا, جانور کو قربان کیا, ایسے شخص پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو. حالانکہ ذبیحہ پیش کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خاص ہونا چاہیے, حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہم اور آپ کی تمام تر قربانیاں ہونی چاہیے, تمام تر ذبیحے ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے پیش کریں. جو کچھ قربان کریں, جو کچھ نشاور کریں, ہم تمام کی تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کریں. جو شخص غیر اللہ کے لیے ذبح کرتا ہے, جو شخص کسی جانور کو غیر اللہ کے نام پر قربان کرتا ہے, چاہے جائے کہ وہ کتنا ہی پہنچا ہوا انسان ہو, چاہے جائے کہ وہ نبی یا رسول ہو, چاہے جائے کہ وہ ولی ہو یا اسی طرح سے سلف صالحین میں سے کوئی بھی انسان ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ذبیحہ کسی مخلوق کے نام پر پیش کیا گیا ہے ایسے انسان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو. مزید فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم من احدث فیها حدثا او آوى محدثا, جو میرے اس شہر میں یعنی شہر مدینہ میں, مدینہ کے اندر جو شخص بدعت کا کام کرتا ہے, جو شخص اس شہر میں کوئی بدعت ایجاد کرتا ہے, او آوى محدثا یا کسی بدعتی کو میرے اس شہر میں پناہ دیتا ہے, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فعلیہ لعنت اللہ والملائکتی والناس اجمعین, ایسے لوگوں پر ایسے انسان پر اللہ کی بھی لعنت, اللہ کے نوری مخلوق فرشتوں کی بھی لعنت, والناس اجمعین اور کائنات کے تمام انسانوں کی ایسے شخص پر لعنت و ملامت ہو. مزید فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فی مرضہ الذی لم یقم منہ, آپ نے فرمایا اپنی اس بیماری میں جس بیماری سے آپ اٹھ نہیں سکے, مرض الموت میں لعن اللہ الیہود
والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا. اللہ کی لعنت ہو ان یہودیوں پر، اللہ کی لعنت ہو ان نصرانیوں پر. کیوں؟ اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا، ان لوگوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، سجدہ کرنے لگے، مزار اور درگاہ بنا لیا ایسے لوگوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو. لہٰذا ایسے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہونی چاہیے. مزید فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لعن المتشبہین من الرجال بالنساء، اس شخص پر لعنت ہو، اس شخص پر اللہ کی رحمت سے دوری ہو، اس شخص کے لیے اللہ کی رحمت سے دوری ہو جو شخص، جو مرد انسان عورتوں کی مشابہت اختیار کرتا ہے، جو شخص مرد ہوتے ہوئے عورتوں کی مشابہت اختیار کرتا ہے. والمتشبہات من النساء بالرجال، اور لعنت ہو اس عورت پر جو عورت ہوتے ہوئے کسی مرد کی مشابہت اختیار کرتی ہے، ایسے مرد پر اور ایسی عورت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو. مزید اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا کہ ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہونی چاہیے. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم، ان لوگوں پر لعنت کی گئی جن لوگوں نے انکار کیا بنی اسرائیل میں سے، بنی اسرائیل کے جو کافرین تھے، بنی اسرائیل کے جو مشرکین تھے، یعنی یہود و نصارہ پر لعنت کی گئی. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کی زبانی بنی اسرائیل پر لعنت کی گئی. کیوں؟ ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، کیونکہ ان لوگوں نے اللہ کی نافرمانی کی اور حد سے تجاوز کر گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات سے آگے بڑھ گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے خلاف چلے گئے. نتیجہ یہ ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی ان یہودیوں پر، ان نصرانیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت بھیجی گئی. مزید اور ایسے لوگ ہیں، مزید اور ایسے لوگوں کا تذکرہ قرآن اور سنت کے اندر موجود ہے جن لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتوں یا انسانوں کی لعنت ہوتی ہے اور جن کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. لیکن معزز ناظرین، وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں مزید آگے ایسے لوگوں کا تذکرہ کروں، لہٰذا انشاءاللہ پھر اسی عنوان کے ساتھ آپ سے اگلی نشست میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ ہمیں رخصت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.